حضور آگے بڑھے تو کچھ لوگوں کو دیکھا کہ ان کی زبانیں لوہے کی کینچیوں سے کاٹی جا رہی ہیں اور ان کے جبڑے بھی کاٹے جا رہے ہیں، پھر صحیح ہو جاتے ہیں پھر کاٹے جاتے ہیں. جبریل امین سے حضور نے پوچھا یہ کون لوگ ہیں، تو عرض گزار ہوئے ہاؤلائے خطباء الفتنہ، یہ آپ کی امت کے فتنہ پرور خطیب ہیں جن کی زبان سے نکلتے ہوئے انگارے قوم میں آگ لگا دیتے تھے اور لوگوں میں تفریق، تشتت اور افتراق کے بیج بوتے تھے. یہ ممبر اور محراب کی ذمہ داری انتہائی حساس ذمہ داری ہے. یہ خلق خدا کی اصلاح اور امت محمدیہ کو جوڑنے کا ذریعہ ہے، اس سے لوگوں کو بدی سے نکال کر کے نیکی کا راستہ دکھایا جاتا ہے. لیکن اس حساس منصب کو جو نہیں سمجھتے اور اس کو اپنی خواہشات نفس کے مطابق جو ممبر و محراب کو استعمال کرتے ہیں، ان کے لیے اتنی سخت وعید کی گئی کہ قیامت کے دن ان کی زبانیں لوہے کی کینچیوں سے کاٹی جائیں گی، ان کے جبڑے کاٹے جائیں گے، پھر صحیح ہوں گے پھر کاٹے جائیں گے، یہ مسلسل ان کو عذاب دیا جائے گا. تو حضور نے پوچھا کہ کون ہیں، تو کہا یہ آپ کی امت کے فتنہ پرور خطیب ہیں. اللہ اکبر، جو کہتے تھے ان کا اپنا عمل اس پہ نہیں تھا. تو اپنا عمل جب خود ہم اس پہ نہیں رکھیں گے تو وہ اثر انداز نہیں ہوگا. بعض لوگ ہمارے پاس آتے ہیں، جناب یہ بچہ ہے اس کے لیے دعا کر دیجئے، یہ نماز پڑھے. چلو میں نہیں پڑھتا، ہم نہیں پڑھتے، یہ تو پڑھیں. تو میں کہتا ہوں یہ کیسے پڑھیں، آپ خود پڑھیں، گھر میں مصلی بچھائیں تو خود بخود اولاد کو ترغیب ہوگی. ہاں، زندوں سے مردہ، مردوں سے زندہ، ایسی مثالیں بھی ہیں. حضرت نوح علیہ السلام کے گھر میں بھی نالائق بیٹا پیدا ہو گیا. تو ایسا ہو جاتا ہے، بعض اوقات اچھے لوگوں کی اولادیں بھی بگڑ جاتی ہیں اور بعض اوقات برے لوگوں کی اولادیں بھی اچھی ہو جاتی ہیں. لیکن ضابطہ یہ نہیں ہے، یہ کبھی کبھی ہوتا ہے. ضابطہ یہ ہے کہ اچھے لوگوں کی اولادیں اچھی ہوتی ہیں، برے لوگوں کی اولادیں بری ہوتی ہیں. جو ماں باپ کا عمل ہو اس کا عکس اولاد پہ پڑتا ہے، اچھا ہے یا برا ہے. اس لیے ماں باپ کو عملاً اپنے رویے خوبصورت بنانے چاہیے تاکہ وہ منعکس ہوں اولاد میں. تو اسی طرح ہمارے خطباء جو ممبر و محراب کے وارث ہیں، انہیں زیادہ اس بات پہ توجہ دینے کی بجائے کہ میں گفتگو کو مرتب کروں، دلائل سے مزین کروں، کس موقع پہ شعر پڑھنا ہے، کس موقع پہ نہیں پڑھنا ہے، کہاں آواز کو اونچے لے جانا ہے، کہاں آواز کو مدھم رکھنا ہے، کہاں نعرہ لگوانا ہے، کہاں نہیں لگوانا، کہاں ہاتھ کھڑے کروانے، کہاں نہیں کھڑے کروانے، اس بات کو چھوڑے، ساری توجہ وہ اپنے کردار پہ دے. پھر کردار کے اندر سے پھوٹ کر جو گفتگو نکلے گی وہ ٹوٹے لفظ بھی ہوں گے، دلوں کو جوڑ دیں گے. اسحد و بلال عند اللہ اشحد، بلال کا اسحد ہی وہ دھوم مچا دیتا ہے کہ لوگوں کا اشحد بھی وہ دھوم نہیں مچاتا جو بلال کا اسحد دھوم مچاتا ہے. اس لیے ہمیں زیادہ توجہ اپنے کردار کی طرف دینی چاہیے. اقبال نے کہا تھا، واعظ قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی، برکِ طبعی نہ رہی، شعلہ مکالی نہ رہی، رہ گئی رسم آزاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی، مسجد مرثیہ خواہیں کہ نمازی نہ رہے، یعنی صاحب اوصاف وہ حجازی نہ رہے. تو آج ہماری گفتگو تو زیادہ ہے، جتنے چینل چل رہے ہیں یہ ماہر سیام آئے گا تو کیسے کیسے نکلیں گے دین سکھانے والے. اب تو سارا سال جو لوگوں کو ڈانس سکھاتے ہیں رمضان میں وہ دین سکھانے آ جاتے ہیں، اور کیسے کیسے روپ اور کیسے کیسے چہرے جو ہیں وہ میڈیا کے اوپر بیٹھے ہیں، وہ سارے دین سکھا رہے ہوتے ہیں لیکن کوئی ایک بھی نہیں سیکھ پاتا. اس لیے کہ دین لفظوں سے نہیں سکھایا جاتا، دین عمل سے سکھایا جاتا ہے. میرے اور آپ کے آقا و مولا کی ظاہری زندگی اس دنیا کے اوپر جو حضور گزار کے گئے ہیں کتنی ہے؟ 63 سال. 40 سال تک حضور نے اعلان نبوت ہی نہیں کیا. یار، کسی کی ذمہ داری ہے پوری دنیا کے اوپر اسلام غالب کرنا. حضور کا یہی کام تھا نا، پوری دنیا کے اوپر اسلام کو غالب کرنے کے لیے آئے تھے. اور تیزی کے ساتھ وقت گزر رہا ہے، 40 سال گزر گئے، ابھی تک دعوت دین ہی نہیں دی، اعلان ہی نہیں کیا. کہا محبوب 40 سال تک تیرے کردار کا سحر ان کے سینوں میں، ان کی روحوں میں اتر جائے، پھر آپ بولیں گے تو پھر کردار کی چمک اور روشنی اتنی ہوگی تیری بات کا انکار نہیں کر سکیں گے. تو 40 سال تک حضور کے کردار کی چمک لوگوں کو جو ہے وہ اپنی طرف بلاتی رہی. اور پھر 40 سال کے بعد حضور نے
जो है वो कोहे सफा पे सबको बुलाया और बुला के कहा, लोगों अगर मैं कहूँ कि इस पहाड़ की दूसरी जानब से एक लश्कर आ रहा है जो तुम्हें कुचल के रख देगा तो मेरी बात मान लोगे? उन्होंने कहा, नज़र ना भी आया तो कहेंगे हम अंधे हैं, तुम सच्चे हो। तो कहा, मेरी सच्चाई पे इतना यकीन है तो फिर मान लो अल्लाह एक है। तो ये किरदार था जिसने लोगों को मानने पर मजबूर कर दिया।